अब मेरे पीछे पीछे नहीं, मेरे साथ कहे या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह। इधर हाथ करके या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। सुरनामी है मोहब्बत का इजहार कर रहा हूँ, ये आपकी खुश आमद नहीं मैं कर रहा हूँ, ये नात है, नात है, मैं नात पढ़ रहा हूँ, तो नात पे खामोश बैठे हो। खुदा की कसम मैं नात पढ़ रहा हूँ, अल्लाह माफ करे, मैंने आपसे क्या लेना, मैं कोई मोहताज हूँ? मैं तो हुजूर मोहम्मद मुस्तफा का मोहताज हूँ। तो कमाल की बात है, आप बोलते नहीं, बोलो ना। इधर हाथ करके या रसूल या हबीब अल्लाह, या रसूल या हबीब अल्लाह। सुन्नी है हम सुन्नी है, सुन्नी है हम सुन्नी है, हम रिज़वी है, हम सुन्नी है, हम रिज़वी है, हम दीवाने, हम प्यारे नबी के दीवाने, हम प्यारे नबी के दीवाने, हम शम्मा नूर के परवाने। सुरनामी है हम दीवाने, बोलो सुरनामी है हम दीवाने, कहिए हम सुन्नी है हम दीवाने, बोलो ना जी हम सुन्नी है को बंद करके फखर से कहो सुरनामी है हम सुन्नी है, हम रिज़वी है। सुरनामी है हम सुन्नी है, हम रिज़वी है। सुरनामी क्या समझे, क्या समझे शान नबी की हो, नबी की वो क्या समझे शान नबी की वो, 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 नबी की वो क्या समझे शान नबी की वो, क्या समझे शान नबी की वो, क्या समझे शान नबी की वो, क्या समझे शान नबी की वो। जोश से ऊंचा बोलो, हम प्यारे नबी के दीवाने, हम सोने नबी के दीवाने, हम ऐसे जैसे उर्वाल का है, हम प्यारे नबी के दीवाने, हम सुन्नी है हम दीवाने, हम रिज़वी है हम दीवाने। सुन्नी नबी है
کی خوبی سنو، سنیوں کی، رضویوں کی، سنی نامیوں کی. کوئی یہ نہ کہہ دے کہ سنی نامیوں کی بات کرتا جا رہا ہے. سنی کی، رضوی کی، سنی نامی کی خوبی کیا ہے؟ آتے ہیں نبی کی محفل میں، محفل میں آتے ہیں نبی کی محفل میں، وہ آتے ہیں، یہ آتے ہیں، وہ آتے ہیں، وہ آتے ہیں، وہ آتے ہیں، یہ آتے ہیں، سب آتے ہیں، سب آتے ہیں، سب آتے ہیں، سب آتے ہیں نبی کی محفل میں، محفل میں آتے ہیں نبی کی محفل میں، آتے ہیں نبی کی محفل میں، ہم کر بجھ گن کو کروانے، سنی نامی ہے ہم سنی ہے، سنی نامی ہے ہم جلدوں کو جلائیں گے، جلدوں کو جلائیں گے، جلدوں کو جلائیں گے، جلائیں گے، جلائیں گے، جلدوں کو جلائیں گے، جلدوں کو جلائیں گے، جلدوں کو جلائیں گے، جلدوں کو جلائیں گے، میلاد ہم منائیں گے، رات ہم منائیں گے، رات ہم منائیں، سنی نامی ہے ہم سنی ہے، لوگ ہم رضوی ہے، بولو سنی نامی ہے ہم سنی ہے، ہم پیارے نبی کے، ہم سونے نبی کے، مبارک ہو سب سنی نامی. کہتے ہیں سنی نامی ان کی چوکھٹ پہ پڑے ہیں، ان کی چوکھٹ پڑے ہیں تو بڑی موج میں ہیں، ان کی چوکھٹ پہ پڑے ہیں تو بڑی موج میں ہیں، ارے کہہ دو تقدیر سے ہم کو نہ اٹھانے آئے، سنی نامی ہے ہم سنی ہے، میں نے آنسو دیکھا ہے، اللہ کرے اس کو مبارک ہو. اب آپ ڈھونڈنا نہ شروع کر دیں کون ہے، میرا شعر سنیں، اللہ آپ کو سلامت رکھے. یہ آنسو کسی قسمت والے کی آنکھ میں آتا ہے، دعا کرو اللہ حضور کا صدقہ کسی بھی کو، کسی کو، کسی ماں کو، بہن کو، بیٹی کو، کسی بھائی کو کوئی غم والا آنسو نہ دے، اگر آنسو دے تو حضور کے عشق والا آنسو. ٹھیک ہے، سنیے گا، یہ ایک آنسو دیکھ کے ابا جی کہنا پڑ رہا ہے، محفل میں چھلکتی آنکھیں یہ، آنکھیں یہ. علامہ اقبال کا شعر مجھے یاد آیا، ذرا نم ہو تو مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی. کوئی بھی کھیتی اگانی ہو تو مٹی کو نمدار ہونا چاہیے، اگر مٹی خشک ہوگی تو کوئی بھی کھیتی نہیں ہوگی. اسی لیے اگر آپ کچھ عشق مصطفیٰ چاہتے ہیں تو حضور کے عشق میں اپنی آنکھوں کو ذرا نم رکھو. محفل میں چھلکتی یہ آنکھیں، یہ ہے کیا؟ محفل میں چھلکتی یہ آنکھیں، محفل میں چھلکتی یہ آنکھیں، محفل میں چھلکتی یہ آنکھیں، سب عظمت کے یہ پیمانے، سنی نامی ہے ہم سنی ہے، ہم رضوی ہے ہم پیارے نبی کے، ہم سونے نبی کے، ہم پیارے نبی کے، ہم سونے نبی کے، ہم پیارے نبی کے، ہم سونے نبی کے. اچھا، اگر یہ کو اعتراض کرے کہ ہم پیارے نبی کے دیوانے، علماء کرام جتنے بیٹھے میرے جملے پہ غور کریں،
ہم پیارے نبی کے دیوانے، ہم سونے نبی کے دیوانے. وہ کہہ گئے ان کا نبی ہے، کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے. میں جملہ کہنے لگا ہوں، غور کریں گے، کہ ہم پیارے نبی کے دیوانے، ہم پیارے نبی کے دیوانے، ہم سونے نبی کے دیوانے، ہم پیارے نبی کے دیوانے، ہم سونے نبی کے دیوانے، نبیوں کے نبی کے دیوانے، سنی نامی ہے ہم سنی ہے. جذبات مجھ کو قدر ہے، لیکن بیٹا وقت کا تقاضا یہی کہتا ہے، وقت کا تقاضا یہی کہتا ہے، وقت کا تقاضا یہی کہتا ہے. سوری نامی کو مبارک ہو. جو محفل ناز سجاتے ہیں، سجاتے ہیں اللہ کا کرم لوگ ابھی آتے ہیں، ابھی آتے ہیں. جو محفل ناز سجاتے ہیں، یہ کوئی سوری نامیوں کا ضروری نہیں ہے. شیر سنو، کوئی غیر آدمی آپ اعتراض نہ کرے، کیونکہ میں نے تو چلے جانا پاکستان، آپ پکڑے جائیں گے، میں انصاف کروں گا. جو محفل ناز سجاتے ہیں، سجاتے ہیں، جو محفل ناز سجاتے ہیں، سجاتے ہیں، اسی لیے یہ آتے ہیں. جو محفل ناز سجاتے ہیں، بہت بڑا انعام محفل میں آنے والوں کو، سجانے والوں کو. جو محفل ناز سجاتے ہیں، جو محفل ناز میں آتے ہیں، جو محفل ناز سجاتے ہیں، جو محفل ناد سجاتے، جو محفل ناد میں آتے، جائے گے حشر میں پہچانے. سنی نامی ہے ہم سنی ہے، سنی نامی ہے ہم سنی ہے، ہم رضوی ہے ہم سنی ہے، ہم رضوی ہے ہم سنی ہے، ہم رضوی ہے ہم سنی ہے، ہم سنی ہے ہم رضوی ہے ہم دیوانے. اسی پیارے نبی کے دیوانے، ہم سونے نبی کے دیوانے، نبیوں کے نبی کے دیوانے، نبیوں کے نبی کے دیوانے، موسیٰ کے نبی کے دیوانے، عیسیٰ کے نبی کے دیوانے. سوری نامی ہے ہم دیوانوں مستانوں کا، مستانوں کا. کچھ علماء اعتراض کرتے ہیں یہ مستانے کا لفظ نہیں ہونا چاہیے. مستانہ اس کو کہتے ہیں جو کسی کی محبت میں مست ہو جائے، اور جو کسی کی محبت میں مست نہ ہو اس کی محبت جھوٹی ہوتی ہے. ہم تو حضور کی محبت میں مست ہیں. اگر میں زندہ رہا، دعا کریں زندہ رہوں اور نعت کے لیے رہوں. زندہ رہا تو پھر مست میں بھی بات کریں گے، لیکن اس میں بھی ایک سال پڑا ہے، کہ یہ میرے چیئرمین صاحب کو پتہ ہے کہ وہ بلاتے ہیں یا نہیں بلاتے، لیکن میری بات سن لے میرا چیئرمین بھی. اس بات کو نہ بھولے، سوری نامی ہے ہم سنی ہے، سوری نامی ہے ہم سنی ہے، ہم دیوانوں مستانوں کا، ہم دیوانوں مستانوں کا، ہم دیوانوں مستانوں کا، سوری نامی ہم مستانوں کا، سوری نامی ہم مستانوں کا، سب حال بنایا کا جانے. سوری نامی ہے ہم سنی ہے.
نمونوں کی جا رہا ہوں. اس کے بھی دو صفحے بقایا ہیں لیکن میں آخری کہہ دیتا ہوں, اگر نہیں یقین تو یہ دیکھ لیں. اللہ خوش نام دے. پھر سے کبھی ان شاء اللہ تعالیٰ ابھی 28 تک ہمیں یہاں سنیے گا. لو آرام وہاں میں بھی ہوں گا, سرینامی بھی ہوں گے, پاکستانی بھی ہوں گے, افغانستانی بھی ہوں گے, انگلستانی بھی ہوں گے, وہاں فرشتے بھی ہوں گے, نبی بھی ہوں گے. لیکن وہاں ہوگا کیا, آخری شعر کہنے کے بعد اجازت چاہتا ہوں. کیا ہے کہ آواز فرشتے دے گے وہاں دے. کسی کو پتا ہے آواز فرشتے کیا دیں گے وہاں؟ پتا ہے تو ہاتھ کھڑا کرو, نہیں تو میں کہتا ہوں بتاتا ہوں. وہاں آواز فرشتے دیں گے وہاں کیا؟ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ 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 یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. اب پھر آگے سرینامی ہے وہاں, وہاں سرینامی کو چھوڑ کر میں نیچے اتر رہا ہوں. سونے نبی کے دیوانے, ہم پیارے نبی کے دیوانے.